إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم وقال جل شأنه في مقام آخر ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم تمام بنی نوع انسان کی تقدیر لکھی بڑے بہتر فیصلے کیے اور جس کی اجازت کے بغیر کوئی پتا کسی درخت سے گرنے کی طاقت نہیں رکھتا اور نہ ہی کسی ذرے کو اللہ کی اجازت کے بغیر ہلنے کی طاقت ہے معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے پیدا کرنے سے ہزاروں سال پہلے ان تمام کی تقدیر لکھ دی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ان اول ما خلق اللہ القلم قال له اکتب قال وما اکتب الى آخر الحدیث کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا اللہ نے قلم سے کہا کہ لکھو قلم نے پوچھا کہ کیا لکھیں اللہ تعالیٰ نے قیامت تک ہونے والے تمام واقعات قیامت تک ہونے والی تمام باتوں کے لکھ دینے کا قلم کو حکم دیا تو تقدیر لکھی جا چکی ہے اللہ کے فیصلے برحق ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جن دعاؤں کو ہمیں سکھایا اور جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے بڑا بہترین خزانہ ہے کہا لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ یہ کلمہ حوقلا ہے کہ جس میں بندہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہ کسی بھی قسم کے تصرف کی کوئی طاقت کوئی اختیار
سوائے اللہ کی تائید، اللہ کی مدد اور توفیق کے کسی کو حاصل نہیں ہے۔ اور معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے جب تقدیر لکھ دی، ارکان ایمان میں اس تقدیر کو شامل کیا، فرمایا محمد الرسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ ایمان کے 6 ارکان ہوتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث جبریل میں کہا، ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره، کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے رسولوں پر، آخرت کے دن پر، اور ہر اچھی اور بری تقدیر پر تمہیں ایمان رکھنا چاہیے۔ ایمان کے ارکان میں سے ایک رکن الایمان بالقدر، ہر اچھی اور بری تقدیر چاہے ہمارے موافق ہو، چاہے ہماری تائید میں ہو، چاہے ہمارے مخالف ہو، ہماری مرضی کے خلاف ہو، ایسے تمام فیصلوں سے راضی رہنے کا، اس پر ایمان لانے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اور اس کو ایمان کے 6 ارکان میں سے ایک رکن گردانا۔ اور معزز حاضرین، یہ بھی یاد رکھیں کہ کچھ تابعین کچھ صحابہ کے پاس پہنچتے ہیں، کہتے ہیں کہ مجھے ارکان ایمان میں سب پر ایمان ہے، لیکن تقدیر کے مسئلے میں مجھے تھوڑا سا شک ہے، تقدیر کے مسئلے میں میرے نفس میں کچھ خلل پایا جاتا ہے۔ تو تقریباً کئی صحابہ اکرام نے ان کو یہی جواب دیا کہ اسی آدمی نے کئی صحابہ سے جب یہ سوال پوچھا تو کہا کہ دیکھو، اگر تم اس سرزمین کے برابر سونا بھی خرچ کر دو اور اللہ کے پاس اس حال میں جاؤ کہ تم تقدیر پر ایمان نہ رکھتے ہو، تو اللہ تعالیٰ تمہارا چھوٹا سا بھی صدقہ قبول نہیں کرے گا۔ تو معزز حاضرین، تقدیر پر ایمان ایک مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے۔ تقدیر سے رضامندی، تقدیر پر راضی رہنا، اپنے آپ کو تقدیر سے راضی برضا رکھنا، یہ مسلمان کے ایمان کی جہاں پر آزمائش ہے، وہیں پر اس کے درجات کی بلندی کا بھی ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اور معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے فیصلے مختلف ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسی حکمت والا ہے کہ جو اپنی حکمت کے فیصلے کرتا ہے۔ فرمایا مثال کے طور پر ایک جگہ نبی اللہ تعالیٰ نے، وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرِ مَا يَشَاءُ، کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو اس سرزمین پر رزق کو پھیلا دیتا، رزق کو عام کر دیتا، ہر ایک کے سامنے اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے کھول دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ یہ کرتا، لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، تو یہ لوگ اور باغی ہو جاتے، اور سرکش ہو جاتے، برائیوں میں اور مبتلا ہو جاتے۔ ولیکن ینزل بقدر ما یشاء، لیکن اللہ تعالیٰ جتنا چاہتا ہے جس کے حق میں، اسی حد تک اس کی روزی کے دروازے کھول دیتا ہے۔ کیوں؟ انہ بعبادہ خبیر بصیر، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی پوری خبر رکھتا، انہیں دیکھتا ہے، ان کے حالات کو وہ جانتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اسلام جن بنیادوں پر قائم ہے، اسلام کی تعلیمات جن بنیادوں پر قائم ہے، ان میں سے ایک بڑی اہم بنیاد یہ ہے، اس میں سے ایک سب سے بڑی مضبوط بنیاد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے، اللہ تعالیٰ کی شریعتیں، اللہ تعالیٰ کے احکام، شریعت کے مسائل عام طور پر آپ دیکھیں گے یہ جلد علاج کرنے والے نہیں ہوتے، یہ فوری طور پر کسی معاملے کو دبانے والے نہیں ہوتے، بلکہ اللہ کے فیصلے وہ ہوتے ہیں جو انجام کے اعتبار سے سب سے اونچے، انجام کے اعتبار سے سب سے بہتر ہوا کرتے ہیں۔ ایسی بہت سی مثالیں ہمیں ملیں گی، ایسی بہت سی مثالیں ہمیں ملیں گی شریعت میں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فیصلوں میں، خلفائے راشدین کی زندگی میں، اور صلف صالحین کی زندگیوں کے بے شمار مثالیں ہمیں ایسی ملیں گی جس میں ان لوگوں نے کچھ ایسے فیصلے لیے جو ظاہری طور پر تکلیف کے باعث تھے، ظاہری طور پر پست ہوتے ہوئے نظر آتے تھے، ظاہری طور پر
ظاہری طور پر شریعت کے مخالف نظر آتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو ایسی توفیق دی، صحابہ اکرام سلف صالحین نے وہ فیصلے لیے جو انجام کے اعتبار سے کہیں زیادہ بہتر، انجام کے اعتبار سے سب سے زیادہ کامیاب فیصلے رہے۔ مثال دوں میں آپ کو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ سے مکہ عمرے کی غرض سے نکلتے ہیں، آپ کی نیت میں کوئی کھوٹ نہیں ہے، آپ مکے والوں سے لڑنا نہیں چاہتے ہیں، اور آپ کا ارادہ صرف یہ ہے کہ جائیں بیت اللہ کا طواف کریں، عمرہ کریں اور واپس چلے آئیں، لیکن کفار قریش نے آپ کو راستے میں روک لیا، حدیبیہ نامی جگہ پر آپ کو رکنا پڑا۔ صحابہ کرام تمام کے تمام رک گئے اور کہتے ہیں کہ اس وقت صحابہ کی اتنی تعداد تھی، کہ صحابہ کہتے ہیں کہ ہمارا وہ حال تھا کہ اگر ہم کسی مسئلے میں تلوار اٹھا لیتے تو فیصلہ کن جنگ لڑنے کی ہماری طاقت تھی، فیصلوں کو ہم اپنے حق میں موڑنے کی طاقت رکھتے تھے، لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پر خاموشی اختیار کی، مصلحت اختیار کی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خاموش رہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے قریش کے ساتھ صلح کی جو صلح حدیبیہ کے نام سے مشہور ہوئی، اور صلح بھی ایسی، صلح کے بند بھی ایسے، اس کے پوائنٹس بھی ایسے کہ جس سے یہ لگا کہ جیسے کفار غالب ہیں مسلمان کمزور ہیں، کفار حق پر ہیں مسلمان باطل پر ہیں، ایسا نظر آنے لگا تھا، ایسا لگنے لگا تھا۔ یہاں تک کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دوسرے خلیفہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق کے پاس جاتے ہیں، اللہ کے نبی کے پاس جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی، کیا مسئلہ ہے، کیا بات ہے، کہ آپ اتنی دب کر صلح کر رہے ہیں، ماجرا کیا ہے؟ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میرے اللہ کا حکم ہے، میں جو کہہ رہا ہوں اسے مان لو۔ تو کہنے لگے کہ اگر ہم جنگ کر لیں تو کیا ہمارے مقتولین جنت نہیں جائیں گے، کیا ان کے مقتولین جہنم نہیں جائیں گے؟ اللہ کے نبی نے خاموشی اختیار کی، اللہ کے نبی کے پاس ابوبکر صدیق کے پاس گئے، اللہ کے نبی کے بعد ابوبکر صدیق کے پاس گئے، وہی ماجرا دہرایا، وہی بات دہرائی، تو ابوبکر صدیق نے عمر بن خطاب سے کہا کہ دیکھو وہ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اللہ کی ہدایت میں ہیں، ان کی اتباع میں تمہاری بھلائی ہے۔ صلح حدیبیہ دب کر کے ہوئی، ظاہری طور پر مسلمان کمزور نظر آئے، صلح میں یہ بھی ایک بات تھی کہ اگر کوئی مسلمان مرتد ہو کر کے واپس لوٹے تو مکے والے اسے رکھ لیں، اور اگر کوئی کافر مسلمان ہو کر کے مسلمانوں کے پاس آنا چاہے تو اس کو وہاں سے واپس کرنا پڑے گا، اس کو وہاں سے واپس جانا پڑے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو تسلیم کیا، لکھتے ہوئے محمد رسول اللہ لکھا گیا، تو سامنے والے نے اعتراض کیا کہ رسول اللہ کو کاٹو، رسول اللہ کو مٹاؤ، کیونکہ اگر ہم مان لیتے تو یہ مسئلہ ہی نہ ہوتا، جھگڑا ہی نہ ہوتا۔ اللہ کے نبی نے اسے کاٹنا برداشت کر لیا، لیکن صلح اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کی۔ نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے حدیبیہ کے اس صلح کے بدلے میں مکہ کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خدمت میں تحفے کے طور پر پیش کر دیا۔ کچھ ہی دن گزرے تھے کہ فتح مکہ ہو گیا۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں اسلام کی بنیاد اس بات پر ہے کہ اسلام جلد بازی کا دین نہیں ہے، اسلام جوش میں آ کر کے ہوش کھونے کا نام نہیں ہے، اسلام انجام کو دیکھ کر کے، نتائج کو دیکھ کر کے فیصلے لینے والا اسلام ہے، یہ تعلیم ہمیں اسلام دیتا ہے۔ اور معزز حاضرین، بہت سی ہمیں ایسی تعلیمات ملیں گی کہ جس میں نبی کریم علیہ السلام نے کئی ایسے فیصلے لیے ہیں کہ جن فیصلوں میں اللہ کے نبی چاہتے تو شریعت کے مطابق چلے جاتے۔ مثال لیں کہ نبی کریم علیہ السلام بڑے دور اندیش تھے، اللہ کے نبی بڑے دور اندیش تھے، آپ کی نظر بڑی دور تک ہوا کرتی تھی۔ نبی کریم علیہ السلام فتح مکہ کے موقع پر بیٹھے ہوئے ہیں، مائیں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ ہیں، دیکھتے ہیں کہ کعبے کی تعمیر ایسی ہوئی ہے کہ کعبے کے دروازے کو اونچا اٹھا کر کے بنا دیا گیا ہے، اور کعبے کے دو دروازے ہونے چاہیے، ایک دروازے کو بند کر دیا گیا، صرف ایک دروازہ ہے، اور وہ بھی اونچائی پر ہے، وہ بھی اس لیے کہ جس کو چاہے قریش کے لوگ داخل کریں اور جس کو چاہے ڈھکیل کر کے گرا دیں، وہی کعبے کے اندر جائے جس کے قریش داخل کرنا چاہیں۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس منظر کو دیکھا تو فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ عائشہ، اگر آپ کی قوم نئی نئی مسلمان نہ ہوئی ہوتی، ابھی اسلام میں نئے نئے نہ ہوتے،
تو میں بھی اس کعبے کو ڈھا دیتا، کعبے کو گرا دیتا۔ کعبے کو گرا کر جو حدیب کا حصہ قریش کے نفقے کی پیسے کی کمی کی وجہ سے کعبے سے باہر کر دیا گیا، اسے میں ملا دیتا اور کعبے کے دو دروازے بناتا، کعبے کے دو دروازے بناتا، زمین سے لگا کر کے بناتا تاکہ ایک طرف سے لوگ داخل ہوں تو دوسری طرف سے بآسانی نکل جائیں۔ لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے نہیں کیا، اللہ کے نبی نے ایسے نہیں کیا۔ وجہ یہ تھی کہ مسلمان نئے نئے ہیں، کہیں فتنے کا شکار نہ ہو جائے۔ اور وہیں پر ایک بہترین وجہ جو بعد میں ثابت ہوئی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کچھ زمانے کے گزر جانے کے بعد عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی کی حدیث سن رکھی تھی۔ حجاز کے زمانے میں عبداللہ بن زبیر نے اس کعبے کو ڈھا کر کے زمین سے لگا دیا، حتیم کو کعبے میں ملا دیا، اور اس کے بعد دو دروازے بنا دیے کہ ایک سے داخل ہو کر کے دوسرے سے نکل سکے۔ پھر حجاز کا زمانہ آیا، ابن زبیر کو اس نے قتل کیا، پھر دوبارہ کعبے کو اس نے اسی حال پہ کر دیا جو اللہ کے نبی کے زمانے میں تھا۔ کعبے کو اونچا کر دیا، حتیم کو باہر ہٹا دیا، ایک دروازہ بند کر دیا۔ پھر اس کے بعد ایک اور بادشاہ کا زمانہ آیا، بادشاہ نے چاہا کہ پھر دوبارہ اس کو زمین سے لگائے، دو دروازے اس کے کھول دے، تو امام مالک رحمہ اللہ نے اس سے کہا کہ کعبے کو بادشاہوں کے ہاتھ کا کھلونا نہ بناؤ، کعبے کو بادشاہ کے ہاتھ کا کھلونا نہ بناؤ، بلکہ کعبے کو اسی حالت میں باقی رکھو جس حالت میں اللہ کے نبی نے دیکھا تھا۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دور اندیشی یہاں پر دیکھیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ کی یہ توفیق دیکھیں کہ آپ کا وہ فیصلہ قیامت تک کے لیے درست ہے۔ اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کعبہ اونچا اٹھا ہوا ہے، دروازہ اونچا اٹھا ہوا ہے، اور صرف ایک دروازہ ہے۔ الحمدللہ یہ دور اندیشی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی انجام کے اعتبار سے اللہ کے نبی نے ایک بہتر کام کو چھوڑ دیا۔ نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑے اختلاف سے اللہ کے اس گھر کو بادشاہوں کے ہاتھ کھلونا بننے سے روک دیا۔ تو معزز حاضرین، اللہ اور اللہ کے نبی کے فیصلے جب آ جائیں تو صحابہ کہا کرتے تھے اتہموا رائیکم، اتہموا رائیکم، اپنی سوچ، اپنی فکر، اپنا اجتہاد، اپنی کوششیں، اپنی معلومات، اپنے اجتہادات سب اٹھا کر کے ایک طرف ڈال دو، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فیصلہ ہو، اللہ کا فیصلہ ہو، سنت کی بات ہو، اسے مقدم رکھو، اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خیر رکھا ہے۔ اور معزز حاضرین، ایک اور مثال لیں کہ اس قسم کے فیصلوں میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی محنت، اپنی صحت اور اپنی عبادات و اجتہادات کو دیکھے بغیر امت کے حالات کو دیکھا کرتے تھے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان میں ایک مرتبہ نماز پڑھائی، آپ کے پیچھے کچھ لوگوں نے نماز پڑھی، دوسری رات آپ نے نماز پڑھائی، تعداد اور بڑھ گئی آپ کے پیچھے نماز پڑھنے والوں کی، تیسری رات پڑھائی تو مسجد میں جگہ مکمل بھر گئی، جگہ نہیں تھی کسی اور آدمی کے ٹھہرنے کے لیے، چوتھی رات آئی اللہ کے نبی کا انتظار ہے، لوگوں کا جمع غفیر ہے، صحابہ آپ کے انتظار میں ہیں، اللہ کے نبی ہیں کہ کمرے سے نکلنے کا نام نہیں لیتے، یہاں تک کہ صبح ہو گئی، صبح اللہ کے نبی نکلے اور کہا کہ دیکھو مجھے پتا تھا کہ تم یہاں پر ہو، مجھے پتا تھا کہ تم یہاں پر ہو، ایسی بات نہیں ہے کہ میں نے تمہیں نہیں دیکھا، لیکن مجھے ڈر اس بات کا تھا کہ تمہارے شوق کو دیکھ کر کے، تمہارے جذبے اور ولولے کو دیکھ کر کے اللہ تعالیٰ تم پر یہ قیام اللیل کہیں فرض نہ کر دے اور تم اس کی طاقت نہیں رکھو گے۔ یہ دور اندیشی تھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دور اندیشی تھی، امت پر رحمت تھا، امت پر شفقت تھی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سے ایسے فیصلے جس کے تعلق سے کہتے ہیں کہ میں تو چاہتا تھا کہ یہ کام کر لوں لیکن میری امت پر شاق نہ گزر جائے، میری امت پر تکلیف نہ آ جائے، میں نے کئی فضیلت والے کام چھوڑ دیے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس بات کو اپنے ذہن میں ہمیشہ رکھیں کہ اسلام وہ دین ہے جو ہمیں ایسی حرکتیں اور ایسے کام کرنا سکھاتا ہے جو انجام کے اعتبار سے بہتر ہوں، اپنے عاقبت کے اعتبار سے بہتر ہوں، اپنے نتائج کے اعتبار سے بہتر ہوں، جوش و ولولے والے کام، ہوش میں کیے جانے والے کام، ہوش میں کیے جانے والے فیصلے عام طور پر انسان کو کچھ دیر کی تسکین تو پہنچا دیتے ہیں لیکن انسان کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں، اس کے دین کو فتنے میں ڈال دیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھیں، چاہے انسان کی اپنی انفرادی زندگی کیوں نہ ہو، چاہے اس کا گھریلو مسئلہ کیوں نہ ہو، چاہے وہ کسی محلے شہر کی بات ہو، چاہے امت کی بات ہو، لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنی اپنی قدر کو پہچانیں، اپنے اپنے مقام کو پہچانیں، اپنی اپنی حیثیت کو پہچانیں۔ ہر چھوٹا آدمی
بڑے مسئلے میں زبان کھولنے لگے، بڑے مسئلے میں اپنی بات کرنے لگے، تو یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہے کہ قیامت کے قریب روئے بذات کا زمانہ آئے گا، روئے بذات بول پڑیں گے۔ اللہ کے نبی سے پوچھا گیا کہ روئے بذات کون ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا روئے بذات وہ شخص ہوتا ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی، چھوٹا آدمی ہے، چھوٹی پہنچ ہے، چھوٹا مقام ہے، لیکن عام لوگوں کی بات چیت کرے، عام لوگوں کے معاملے میں اپنی زبان کھولے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کو روئے بذات کہا ہے، تو انسان کو اپنی قدر پہچاننی چاہیے، انسان کو اپنی قدر پہچاننی چاہیے، اپنی قدر پہچان کر اپنی طاقت پر وہ کام کرے، اپنی طاقت کے مطابق وہ آگے بڑھے، اپنی طاقت سے آگے بڑھ کے کام نہ کرے۔ اور معزز حاضرین، اس حدیث سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ ہر کسی کو بڑے مسئلے میں اپنی زبان نہیں کھولنی چاہیے، ہر کسی کو بڑے مسئلے میں اپنی زبان نہیں کھولنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے تو یہ اولو العزم، یہ وہ ان رسوخ کو پہنچے ہوئے علماء اور ذمہ داروں کا کام ہے جن کے دلوں میں امت کا درد ہوتا ہے، جن کے دلوں میں امت کی خیر خواہی ہوتی ہے، جو انجام کو دیکھتے ہیں، انجام کو پہچانتے ہیں، جو بڑے دور اندیش ہوتے ہیں، جن کی نظریں بعد کے مسائل پر، انجام پر، نتائج پر لگی ہوتی ہے، وہ جلدی فیصلے کرنے والے نہیں ہوتے۔ ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ سے ڈر کر کے امت کے حق میں جو خیر ہو، امت کے حق میں جو بھلا ہو، جس کے نتائج اچھے نکلتے ہوں، ایسے نتائج پر بات کرنی چاہیے، ایسے نتیجوں والی مسائل میں زبان کھولنی چاہیے۔ ذمہ دار یا علماء حضرات، ان کی بڑی ذمہ داری ہے، ان کی بڑی ذمہ داری ہے کہ چاہے مسئلہ کوئی ایسا ہو کہ جس سے عوام کا تعلق ہو، جس سے امت کا مسئلہ متعلق ہو، جس سے امت کی عام طور پر زندگیاں لگی ہوئی ہوں، ایسے مسائل میں اللہ سے ڈرے اور سوچ سمجھ کر کے فیصلہ لے، سوچ سمجھ کر کے فیصلہ لے۔ اور یہ فیصلے اگر امت کو نقصان پہنچائیں گے تو یاد رکھیں اللہ کی طرف سے وہ ہلاکت و بربادی کا باعث بنیں گے۔ تو معزز حاضرین، یہ میں نے جو باتیں آپ کے سامنے بیان کی، سب سے پہلے تقدیر کا میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا، میں نے یہ کہا کہ یاد رکھو ایک پتا بھی اگر اس سرزمین پر گرتا ہے تو اللہ کی اجازت سے گرتا ہے، تو کسی کی زندگی کا کوئی فیصلہ ہو تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی اجازت سے ہے، اگر کسی امت کے حق میں کوئی فیصلہ ہو یہ اللہ کی اجازت سے ہے، اللہ کے علم کے بغیر کوئی چیز نہیں ہو سکتی، اللہ کے اجازت کے بغیر کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ جب اللہ کے اس سلطنت میں، اللہ کے اس ملکیت میں کوئی فیصلہ ہو، کوئی بات ہو، تو معزز حاضرین اللہ کے بندوں کو چاہیے کہ وہ اس میں مثبت پہلو تلاش کریں اور اپنے آپ کو خیر پر لگائے رکھنے کی کوشش کریں۔ زندگی کا اپنا ذاتی مسئلہ ہو اس میں اجتہاد کر لیں، علماء سے دریافت کر لیں، امت کے بڑے مسائل ہوں، بڑے لوگوں کی باتیں ہوں، بڑے بڑے امت کے مسئلے ہوں، اس میں ہر کوئی اپنی زبان نہ کھولے، ہر کوئی چاہے اپنی نجی مجلس میں کیوں نہ ہو، چاہے انفرادی طور پر کیوں نہ ہو، اپنی زبان کو بند رکھے۔ کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ قیامت کے قریب جو زمانے آئیں گے ان زمانوں میں ایسا ہوگا کہ فتنوں کے دور میں زبان سے نکلنے والے حروف تلوار سے ہونے والے زخموں سے زیادہ اثر رکھیں گے، زبان سے نکلنے والے حروف تلوار سے نکلنے والے زخموں سے زیادہ اثر رکھیں گے۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان فتنوں میں اپنی زبان کو بند رکھنے کا حکم دیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے کہا کہ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ فتنوں کے دور میں بچنے کا راستہ کیا ہے، آپ نے اپنی زبان باہر نکالی، زبان کو پکڑا اور کہا کف علیک ھذا، کف علیک ھذا، اپنی زبان کو کنٹرول کرو، اپنی زبان کو لگام میں رکھو، اپنی زبان کا کم استعمال کرو، فتنوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھو گے، فتنوں سے اپنے آپ کی حفاظت کر پاؤ گے۔ تو معزز حاضرین اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھیں کہ فیصلے جب اللہ کی طرف سے آ جائیں، جب فیصلے اللہ تعالیٰ کی مرضی کے اور اللہ کی رضامندی کے خلاف کیوں نہ ہو، دین اسلام کے خلاف کیوں نہ ہو، مسلمانوں کی مرضی کے خلاف کیوں نہ ہو، ایسے حالات میں بھی ایک مسلمان اللہ کی تقدیر سے راضی ہوتا ہے، تدبیر کرتا ہے اور ہر مسائل میں، ہر بڑے مسئلے میں اپنی زبان نہیں کھولتا، صبر و تحمل سے کام لیتا ہے، اللہ سے خیر کی امید رکھتا ہے اور اپنے آپ کو اللہ کی طرف زیادہ سے زیادہ لوٹانے کی کوشش کرتا ہے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تقدیر پر مکمل ایمان رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں زندہ زندہ رکھے، صحیح معنوں میں مسلمان اور پکا مؤمن بنا کر کے زندہ رکھے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرین، میں نے خطبہ حاجت کے بعد ایک آیت کی تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ تم لوگ ان لوگوں کو گالی گلوز مت کرو جو اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادتیں کیا کرتے ہیں، دوسروں کے بتوں کو برا بھلا مت کہو، جبکہ اللہ کے علاوہ جتنے معبودان باطلہ ہیں سب باطل ہیں، گالی کے لائق ہیں، رد کرنے کے لائق ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے منع کس لیے کیا؟ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہیں ایسا نہ ہو کہ نتیجے میں وہ اللہ کو گالی دے بیٹھیں، نتیجے میں وہ اللہ کو برا بھلا کہہ بیٹھیں۔ تو بہت سے ایسے احکامات ہیں جو آپ کو لگے گا کہ اسی پر عمل کرنا شریعت ہے، یہی بات ہونی چاہیے، ایسا ہی فیصلہ صحیح ہے، اسی قسم کے اختیارات مسلمان کو ملنے چاہیے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اللہ نے اس کے پیچھے کوئی اور خیر چھپا رکھا ہو۔ معزز حاضرین، جمعہ کے دن آپ میں سے اکثریت سورہ کہف کی تلاوت کرتی ہے، سورہ کہف کی آخری آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ اور خضر علیہ السلام کے واقعات کا تذکرہ کیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ بتایا کہ اس سرزمین پر سب سے زیادہ علم میرے پاس ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے بھیجا کہ جاؤ جا کر کے ایک بندے خضر نامی شخص سے ملو۔ پہنچے خضر کے پاس، ملاقات ہوئی، چاہا کہ ان سے کچھ سیکھیں، بتایا ان سے کہ میں تم سے کچھ سیکھنا چاہتا ہوں۔ خضر علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو تم سیکھ نہیں پاؤ گے، تم صبر نہیں کر پاؤ گے۔ اب پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے جو تین واقعات ذکر کیے، ظاہری طور پر شریعت کے خلاف ورزی، پہلا واقعہ جن لوگوں نے بغیر پیسوں کے اپنی کشتی میں ان کو سوار کر لیا، احسان کرنے والے کے ساتھ احسان فراموشی والا عمل، کشتی کو عیب دار کر دیا، کشتی کے ایک تختے کو چھیل کر کے نکال دیا، اور اسی طریقے سے خضر علیہ السلام نے ایک بچے کو دیکھا کہ جو بچوں کے ساتھ کھیل رہا ہے، بغیر کسی سبب کے آگے بڑھے اور بچے کو قتل کر دیا، بچے کو مار دیا۔ اور تیسرا واقعہ، دونوں مل کر کے کسی گاؤں میں پہنچے، گاؤں میں کھانے پینے کے انتظامات نہیں تھے، ان سے آپ نے مہمان نوازی طلب کی، مہمان نوازی سے ان لوگوں نے انکار کر دیا، دیکھا کہ وہاں پر ایک دیوار ہے، دیوار گرنا چاہتی ہے، دونوں نے محنت کر کے دیوار کو کھڑا کر دیا، دیوار کی بنیاد دوبارہ مضبوط کر دی۔ یہ تین واقعات اللہ تعالیٰ نے بیان کیے، تینوں مرتبہ موسیٰ علیہ السلام نے انکار کیا، کہا کہ جو تم کو بغیر اجرت کے کشتی میں سوار کرائے ان کی کشتی میں تم عیب لگاتے ہو، بلا کسی وجہ تم ایک انسان کا قتل کرتے ہو، اور جو تمہارے ساتھ بدسلوکی کرے اس قوم کی دیوار کو تم کھڑے کرتے ہو۔ تینوں مرتبہ خضر نے کہا کہ دیکھو میں نے کہا تھا کہ تم صبر نہیں کر پاؤ گے، تم صبر نہیں کر پاؤ گے۔ اور پھر اللہ کے نبی خضر نے موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ کشتی کو میں نے اس لیے عیب دار کیا کہ اگر وہ عیب دار نہ ہوتی تو کشتی والے کی کشتی چھین لی جاتی، بادشاہ چھین لیتا۔ اور میں نے اس بچے کو اس لیے قتل کیا، اگر بچے کو قتل نہ کیا جاتا تو بڑا ہو کر کے اپنے والدین کو کفر پر مجبور کر دیتا۔ اور میں نے جو دیوار کھڑی کی وہ اس لیے کہ دیوار کے نیچے والدین نے اپنے بچوں کے لیے خزانہ چھپا رکھا تھا، دیوار گر جاتی، خزانہ بچوں کو نہ ملتا، دوسرے لوگ اسے اٹھا لیتے۔ تینوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے شریعت کی حفاظت کی، حقوق کی حفاظت کی، تینوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص بندوں کی مدد کی۔ تو معزز حاضرین، تھوڑا سا غور کریں، تھوڑا سا غور کریں کہ ہو سکتا ہے کہ ہماری اپنی ذاتی زندگی میں کچھ فیصلے، ہماری اپنی ذاتی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی کچھ تقدیریں ظاہری طور پر ہمیں نقصان دہ لگیں،
تکلیف دے لگے، لیکن پتہ نہیں اللہ نے اس کے پیچھے کیا رکھا ہو، پتہ نہیں اللہ نے اس کے پیچھے کتنا بڑا خیر رکھا ہو۔ معزز حاضرین، یہ چاہے ذاتی زندگی کا مسئلہ ہو، چاہے اجتماعی زندگی کے مسائل ہوں، یاد رکھیں اللہ کی بے شمار مخلوق ہے جو اللہ کے حکم کی اطاعت میں لگی ہے، اللہ کی بے شمار مخلوق ہے جو اللہ کی رضا مندی پانے والے کاموں کے پیچھے لگی ہے۔ معزز حاضرین، اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو کسی کافر سے بھی اپنے دین کا کام لے لیتا ہے۔ ابو طالب، اسلام کی توفیق نہ ہو سکی، اللہ کے نبی کی بڑی مدد کی، اور ایسے واقعات ہماری اپنی زندگی میں بے شمار ملتے ہیں کہ کئی کافروں سے، کئی غیر مسلمانوں سے اللہ تعالیٰ اپنے دین کا کام لے لیتا ہے، اپنی شریعت کا کام لے لیتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ کافروں کے ذریعے اللہ تعالیٰ کوئی تکلیف دہ چیز ہم تک پہنچائے ضرور، لیکن انجام کے طور پر کوئی اچھا فیصلہ اللہ نے اس کے پیچھے رکھا ہو جس کے نتیجے میں اللہ نے مسلمانوں کے لیے خیر رکھا ہو۔ تو معزز حاضرین، یاد رکھیں ایک مسلمان ہمیشہ مثبت نظریہ رکھتا ہے، ایک مسلمان ہمیشہ مثبت سوچ رکھتا ہے، ایک مسلمان ہمیشہ مثبت طور پہ آگے بڑھتا ہے۔ منفی سوچ، نگیٹو انداز سے سوچنا، نگیٹو انداز سے اختیارات کو اپنانا اور غلط طور پر اختیارات کو لینا، یاد رکھیں کسی مسلمان کا شیوا نہیں ہے، کسی مسلمان کا شیوا نہیں ہے۔ مسلمان تقدیر پر مکمل ایمان رکھے، کوئی بھی حرکت ہو جائے یاد رکھیں کہ اللہ کی اس سلطنت میں، اللہ کی اس ملکیت میں کام ہو رہا ہے، اللہ کی اجازت سے ہو رہا ہے۔ تو یاد رکھیں اللہ نے کہہ دیا کہ جو بھی مصیبت، جو بھی فیصلے ہوں اللہ کی کتاب میں لکھے ہوئے ہیں، اور اللہ نے یہ بھی کہا کہ جو بھی مصیبتیں تمہیں پہنچتی ہیں یہ تمہارے اپنے کرتوت ہوتے ہیں، تمہارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوا کرتا ہے۔ تو بجائے اس کے کہ بندے کسی اور پر عیب لگائیں، کسی اور پر بات کریں، کسی اور پر حملے کریں، کسی اور کے تعلق سے کچھ سوچیں، اپنا محاسبہ کریں، اپنے آپ کو کٹہرے میں لا کے ٹہرائیں اور اپنے آپ کی اکاؤنٹیبلٹی کریں، تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی فیصلوں کے ذریعے ان کے ساتھ کوئی خیر کا معاملہ کرے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ بیماریاں ہمیشہ انسان کو بیمار کرنے نہیں آتی ہیں، کئی بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو آ کر کے اور تندرست کر دیتی ہیں۔ فتنے انسان کو جھکانے کے لیے نہیں آتے، فتنے انسان کو کبھی اونچا اٹھانے کے لیے آتے ہیں، اور مسلمان مثبت سوچ لے کر کے آگے بڑھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذاتی زندگیوں میں، اجتماعی زندگیوں میں، اللہ ہمیں ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھے، ہر قسم کے آزمائشوں سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اس کی شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی تقدیر سے مکمل راضی رہنے اور اس کو مکمل تسلیم کرنے اور بہتر سے بہتر اس کی شریعت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کا محاسبہ ہم سے نہ کرے، ہمارے گناہوں کے اللہ تعالیٰ مغفرت کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی فتن و آزمائشوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہماری دنیا اور آخرت دونوں کو کامیاب کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب موت دے تو ہمارا خاتمہ خیر پر ہو، سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت ہو، اور اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.